السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقهوا قولی۔ رب یسر ولا تعسر وتمم بالخیر، آمین یا رب العالمین۔ ہم جو ہے دروس لغت العربیہ کا تیسرا سبق پڑھ رہے ہیں، 23واں سبق پڑھ رہے ہیں۔ تو اس میں انشاءاللہ آج ہم ایکسرسائز کریں گے۔ پہلا سوال وہی حسب سابق جو ہے جیسے ہوتا ہے کہ سوال جواب ہوتے ہیں وہ آپ سبق میں سے دیکھ لیں، اور دوسرا جو سوال ہے اس میں سبق میں سے آپ نے افعال نکالنے تھے جو افتعالا کے وزن پہ تھے، یہ ہم کل کر چکے تھے۔ تو آج ہم انشاءاللہ تیسرا سبق جو ہے اس سے شروع کرتے ہیں۔ تیسرا جو سوال ہے اس سے ہم اس کو شروع کریں گے۔ کامل مثال، یہ مثالیں جو ہیں ان پہ آپ نے غور کرنا ہے۔ پھر ثم حاطل المضارع، آپ نے ان کا مضارع لانا ہے۔ والامر، اور امر لانا ہے۔ واسم الفاعل، اور اسم فاعل لانا ہے۔ اور اس کا جو مصدر ہے وہ مصدر لانا ہے۔ من الافعال الاتیاتی، مدرجہ الافعال میں سے۔ تو نیچے جو یہ افعال ہیں ان میں سے آپ نے جو ہے یہ مضارع، امر، اسم فاعل اور مفعول لانا ہے۔ اچھا جی، تو جس کی مثال یہ آپ کے سامنے ہے۔ انتظارہ، انتظارہ کا مطلب انتظار، اور ینتظر یہ اس کا مضارع ہو جائے گا۔ انتظر ویٹ یا انتظار، اور اس کا جو اسم فاعل ہوتا ہے منتظرون ہوتا ہے، ٹھیک ہے۔ اس کا اسم فاعل کس کے وزن پہ بنتا ہے؟ اس کا اسم فاعل مفتعلون کے وزن پہ بنتا ہے۔ اس کا اسم فاعل جو ہوتا ہے مفتعلون کے وزن پہ ہوتا ہے، اسی لیے اس کو باب جو ہے مفتعلا بھی کہتے ہیں۔ وہ اس کا مستر کے حساب سے ہوتا ہے، ٹھیک ہے۔ یہ تو اسم فاعل ہو گیا، ٹھیک ہے۔ تو اسم فاعل کے حساب سے مفتعلن کے وزن پہ منتظرون ہو گیا، اور اس کا جو مصدر ہو گیا انتظارن ہو گیا۔ مصدر اس کا انتظارن ہو گیا۔ تو اسی چیز کو ہم نے جو ہے افتعالن کے وزن پہ اس کا مصدر بنتا ہے۔ اس کا مصدر جو ہوتا ہے افتعالن کے وزن پہ اس کا مصدر بنتا ہے، اور اس کو باب افتعالن بھی کہتے ہیں۔ اشتاریکہ کا مطلب ہوتا ہے شریک ہونا۔ اس کا مضارع کیا ہوگا؟ یشتری کو اس کا مضارع ہوگا یشتری، اس کا مضارع ہوگا یشتری۔
और इसका अमर क्या होगा? इसका अमर क्या होगा? इश्तरिक। इश्तारिक। इश्तरिक। इसका अमर होगा इश्तारिक। और इसका इस्मुल फाइल? मुश्तरिकुन। मुश्तारिकुन। ठीक है। शरीक होने वाला, मुश्तारिकुन, शरीक होने वाला। और इसका मस्दर? इश्तिराकुन। इश्तिराकुन। इश्तराकुन शिरकत को कहते हैं। इसी तरह इम्तिहानुन, इम्तिहान को ही कहते हैं। ठीक है। तो इसका मस्दर क्या, मुदारे क्या हो जाएगा? यम्तहिनु। यमताहिन। और इसका अमर? इम्तहिन। इम्ताहिन। ठीक हो गया। अच्छा जी। और इसका इस्मुल फाइल? मुम्तहिनुन। मुमताहिन, उनका क्या मतलब हो जाएगा? इम्तिहान लेने वाला। इम्तिहान लेने वाला। मुमताहिन एग्जामिनर या इम्तिहान लेने वाला। अच्छा जी। और इसका मस्दर? इम्तिहानुन। इम्तिहान। इम्तिहानुन। इम्तिहान इसका मस्दर हो जाएगा। अच्छा जी। इज्तिमाउन का मतलब इकट्ठा होना। ठीक है। इज्तिमा को इज्तिमाई कहते हैं उर्दू में भी। ठीक है। तो ये चीजें हमारे लिए काबिल फहम है। इज्तिमाउन का जमा क्या होगा? और इसका मुदारे? यजतमिउ। यज्तमिउ। ठीक है। और इसका अमर? इज्तमिउ। इज्तमे। फिर इसमें फाइल? मुजतमिउन। मुजतामिउन, जमा होने वाले, इकट्ठे होने वाले। ठीक है। ठीक हो गया। और इसका मस्दर? इज्तिमाउन। इज्तिमाउन। इज्तिमाउन इज्तिमा को ही कहते हैं। ठीक है। उर्दू में भी हम इज्तिमा ही कहते हैं। इल्तका का मतलब जो होता है मिलना, या यल्तकी। यल्तकी। अच्छा जी। इसका अमर? इल्तकी। इल्तकी हो जाएगा। इसमें जो हर्फ इल्लत है वो डिलीट हो जाएगा। ठीक है। अमर में हर्फ इल्लत डिलीट हो जाता है। और इसका जो है आगे इस्मुल फाइल? मुल्तकिन। मुल्तकिन हो जाएगा। ठीक है। इस्मुल फाइल में भी असल में क्या है? मुल्तकियुन। मुल्तकियुन है। ठीक है। ये असल में मुल्तकियुन है। इस वजह से इसका जो है याद डिलीट हुआ होगा। अच्छा जी। और इसका जो है मस्तर क्या हो जाएगा? इल्तिकाउन। इसका मस्तर जो है इल्तिका यून है। ये जो है मुल्तक ये जो है मुल्तकिन जो है मुल्तकियुन था। ठीक है। और इसका जो मस्तर है वो इल्तिका यून है। ठीक है। और या को हमने अलिफ में बदल दिया है। या को अलिफ में बदल देते हैं तो इल्तिकाउन हो जाता है। इल्तिकाउन इसका मस्दर है। या को हमजा में बदल देते हैं। अच्छा जी। इख्तारू, इख्तारा, इख्तारा का मतलब यख्तारु। सिलेक्ट करना, चूज करना। ठीक है। तो इसका हो जाएगा यख्तारू। और इसका मस्दर इख्तर। अमर हो जाएगा इख्तर। इख्तर।
اور اس کا اسم الفائل مخترن. مختارن. ٹھیک ہے، کیا ہو جائے گا؟ یہ مختار. مختار. تو یہ اصل میں یا تھا، تو یا میں جو ہے اس کو ہم نے، یہ مختیار تھا. ٹھیک ہے، یہ کیا تھا اس کے وزن پہ؟ مختا اور یرن تھا. مختا یرن تھا. تو یا کو ہم نے الف میں بدل دیا کیونکہ اس سے پہلے پتہ آ رہا ہے، تو اس کو ہم الف میں بدل دیتے ہیں. تو یہ مختارن ہو جائے گا. تو اس کا جو اسم مفعول ہے وہ بھی اسی وزن پہ ہی ہوگا. اچھا جی، اور اس کا مصدر اختیار. اختیار. ٹھیک ہے، تو اس میں جو یا ہے، یہ یا الف میں بدلا ہوا ہے. افتیال کے وزن پہ. اختیار افتیال کے وزن پہ یہ اس کا مصدر بن جائے گا. اب دوسرا ہے، یہ مثالیں ہیں، ان پہ ہم نے غور کرنا ہے. ٹھیک ہے، اور اس میں جو ہے پھر جو افعال دیے گئے ہیں ان کو باب افتعال میں منتقل کرنا ہے. باب افتعال میں ان کو ہم نے منتقل کرنا ہے، ان افعال کو. زحمہ، زحمہ کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ دھکا دینا. ٹھیک ہے، اس دہمہ کا مطلب جو ہوتا ہے رش یا بھیڑ ہوتا ہے. ٹھیک ہے، یعنی کہ یہ ایک دھکا دے کے جب وہ بہت سے وہ اکٹھے ہو جاتے ہیں تو اس کو کہتے ہیں. اس میں کیا ہوتا ہے؟ اذا کانت فا، جو ہے یہ فا جو ہوتا ہے افتعال کا، ٹھیک ہے، دالن، دال ہو. اگر افتعال کا فا جو ہے وہ دال کلمہ ہو، یا زالن زال ہو، او زائن یا زاؤ، تو پھر کیا کرتے ہیں؟ اب تالت تا، تاؤ دالن. ٹھیک ہے، تو پھر جو اس کا جو ہوتا ہے تا ہوتا ہے اس کو دال میں بدل دیتے ہیں. افتعال، اس میں جو تا ہوتا ہے اس کو دال میں بدل دیتے ہیں. تو یہ دو دال بن جاتے ہیں. ٹھیک ہے، اگر دو دال ہوں تو وہ جو ہے دمہ آ جائے گا. اگر ایک دال ہوگا تو وہ جو ہے پھر اس دہما کی طرح ہو جائے گا. ٹھیک ہے، یہ زال ہے تو یہ اصل میں تا تھا. یہ جو دال ہے اصل میں یہ تا تھا. ٹھیک ہے، تو اس وجہ سے جو ہے ہم نے تا کو دال میں بدل دیتی ہے. اگر زا ہوتا تو پھر بھی دال میں بدل دیتے. ٹھیک ہے، تا کو دال میں بدل دیتے. اور اگر زا ہوتا تو پھر بھی جو ہے اس کو تا کو دال میں بدل دیتے. اب یہاں پہ زا ہے، اف، یہ جو ہے افتعال، تو یہ زا ہے، یہ کلمہ فا ہے، فا کے وزن پہ ہے. ٹھیک ہے، یہ زا پہلا ریڈیکل جو ہوتا ہے فالا، اس وجہ سے ان کو ہم دال میں بدل دیتے ہیں. زانا، زانا کا مطلب ہوتا ہے سجانا، سجاوٹ کرنا. ٹھیک ہے، ڈیکوریٹ کرنا. تو اس کا کیا ہوگا افتالہ کے وزن پہ؟ زا جو ہے دال میں بدل جائے گا. زا جو ہے پہلے تو آپ اسی کو ویسے بنا لیں، از تانا ہو جائے گا. افتالہ کے وزن پہ کیا ہو جائے گا؟ پہلے تو اس تا کو تا رہنے دیں پہلے. ٹھیک ہے، پہلے تا کے ساتھ بنا لیں تو کیا ہو جائے گا؟ از تانا. ازدان. ٹھیک ہے، یہ از تانا ہو جائے گا.
अब जो है क्योंकि फा कलमा जो है वो जा है, तो हमने जो ता कलमा है उसको दाल में बदल देना है। जो ता है उसको दाल में बदल देंगे। तो जब इसको दाल में बदलेंगे तो क्या हो जाएगा? इज़दान। इस दाना। ठीक है। जकारा, पहला कलमा जो है जाल है, इसका पहला कलमा जाल है। तो जब पहला कलमा जाल होता है, जब फा कलमा जाल होता है, तो इफ आला का जो ता होता है वो पहली लाइन अभी कंप्लीट नहीं हुई। क्या हुआ? इज़दान, इद्दान हो जाएगा ना। अब वो इस दाना हो गया ना। इज़दान। इस दाना हो गया ना, ठीक हो गया। वो अच्छा। जा को, जो जा जाहिर रहेगा। कौन सा जा? हाँ वो जा तो। तो रहेगा ना, ता को बदलना है हमने। जी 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 ठीक है। हमने जा तो वही रहेगा, ता को बदलना है। ता को दाल में बदलना है। ठीक है। जी। तो ये वासिलहत। हाँ, ये ता था, इसको हमने दाल में बदलना है। अच्छा जी। तो ये जकारा इस ताकारा हो जाएगा, और इस ता को जब दाल में बदलेंगे तो इस दाकारा हो जाएगा। ठीक है। जब दाल और जाल इकट्ठे हो जाएंगे तो फिर जाल को हम दाल में बदल देते हैं, तो id दाकारा हो जाएगा। ठीक है। ये इस दाकारा या id दाकारा भी हो सकता है, ये दोनों ही ठीक है। ठीक है। इस दाकारा भी कर सकते हैं और id दाकारा भी कर सकते हैं। दा आ है, तो पहला कलमा जो है दाल है, तो क्या हो जाएगा? इद ता। इद ता, ता के साथ आ जाएगा। ता को हमने दाल में बदलना है। ता को दाल में बदलेंगे तो इद दा आ हो जाएगा। ये दो दाल हैं तो शद्दा के साथ इकट्ठा कर देंगे, तो इद आ हो जाएगा। ठीक है। इसका मतलब पुकारना होता है। इसका क्या मतलब होता है? पुकारना होता है। तो इसको आप यहाँ देखें, इस मिसाल में आप देखें, इफ ताला, अगर फा जो है वो क्या हो? दाल हो, जाल हो, या जे हो, तो फिर क्या करेंगे? ये जो इसका ता है उसको दाल के साथ बदल देंगे। ठीक है। ता को दाल में बदलना है। वो वैसे के वैसे ही रहेंगे, उनमें कोई फर्क नहीं आएगा। ठीक है। दाल जा और ये जा जो है, इनमें कोई फर्क नहीं आएगा, ये अपनी असली हालत में ही रहेंगे। तब्दीली किस में आएगी? तब्दीली ता में आएगी। ता को दाल में बदला जाएगा। ठीक है। अब दूसरा जो है इसको देख लेते हैं। दूसरा क्या हमने पढ़ा था? इस कानत फा, जो अगर फा जो है, फा कलमा जो है इफ ताला का, वो स्वाद हो या तोय हो या जोए हो या जो है वो दुआ दो, तो फिर जो ता कलमा होता है उबदिलत ताऊ, जो उसका ता कलमा होता है उसको तोय में बदल देते हैं। देखें, स्वाद, जुआद, तोय और जोए। स्वाद, जुआद, तोय और जोए। अगर फा कलमा स्वाद, जुआद, तोय, जोए होगा तो ये जो ता होगा ये तोय में बदल जाएगा। सफा। ठीक है।
تو جب اس کو صفا سے، پہلا کلمہ کیا ہے؟ سواد ہے، پہلا کلمہ سواد ہے. تو جب ہم اس کو افتالہ میں بدلیں گے تو کیا آئے گا؟ پہلے تو تا کے ساتھ ملا لیتے ہیں، پہلے تو تا کے ساتھ ہی کر لیتے ہیں. تو تا کے ساتھ جو ہے یہ آ جائے گا استفا. تا، جو تا ہے اس کے ساتھ یہ استفا آ جائے گا. اب اس تا کو ہم نے توئے میں بدلنا ہے، کیونکہ اس سے پہلے سواد آ رہا ہے. تو تا توئے میں بدل جائے گا. جب تا توئے میں بدل جائے گا تو یہ استفا ہو جائے گا. ٹھیک ہے، یہ کیا ہو جائے گا؟ یہ استفا ہو جائے گا. ٹھیک ہے. دارابا، صفا کہتے ہیں خالص جو ہوتا ہے. ٹھیک ہے، صفا جو خالص ہوتا ہے اس کو کہتے ہیں، پیور جو ہوتا ہے، خالص ہوتا ہے. دارابا اس تارابا ہو جائے گا اس کے وزن پہ، کیونکہ اس سے پہلے جو ہے وہ زواد آ گیا ہے. ٹھیک ہے. دارابا، تو تا جو ہے یہ توئے میں بدل جائے گا. تا توئے میں بدل گیا تو یہ کیا ہو جائے گا؟ اضطرابا ہو جائے گا. ظلامہ، تا کے ساتھ اضطلامہ. ٹھیک ہے، پہلا کلمہ جو ہے اس کا وہ زوئیں ہے، تو یہ اضطلامہ ہو گیا. اب اضطلامہ کا تا جو ہے وہ کس میں بدل جائے گا؟ توئے میں بدل جائے گا. جب تا جو ہے توئے میں بدلے گا تو اضطلامہ ہو جائے گا. ٹھیک ہے. تو جب اضطلامہ، اس کے تا کو جو ہے ہم زوئے میں بدل دیں گے، ان دونوں کو اکٹھا کر کے لکھ دیتے ہیں تو ازلامو ہو جائے گا. تا اور زوئے کو جب اکٹھا کر کے لکھتے ہیں تو زوئے ہی لکھ دیتے ہیں. تو یہ اسلامو جو ہے یہ ہو جائے گا. اس تالامہ، یہ اسلامو جو ہے یہ ہو جاتا ہے. طلحہ، طلحہ کا مطلب نکلنا. تو تا کے ساتھ جو ہے کیا ہو جائے گا؟ اطلحہ. ٹھیک ہے. اور پھر اس تا کو توئے میں بدل دیں گے تو دو توئیں ہو جائیں گی. ات طلحہ. جب دو توئیں ہو جائیں گی تو ہم دونوں توئیں کو شدہ کے ساتھ ملا کے لکھ دیں گے اطلحہ. اطلاع کا مطلب ہوتا ہے یعنی کہ اس کا پڑھنا بھی ہوتا ہے. ٹھیک ہے. اس کا مطلب کیا ہوتا ہے کہ ایگزامن کرنا یا پڑھنے کے معنی میں یہ آتا ہے. اچھا جی. تیسرا جو ہے ہم نے فا کلمہ اگر واو ہو تو اس کے بارے میں پڑھا تھا. اگر فا کلمہ واو ہو تو اس کے بارے میں پڑھا تھا. پھر کیا کرتے ہیں؟ وقع، یہ آپ دیکھ رہے ہیں وقع اتقا. وقع سے یہ اتقا ہو گیا ہے. تو کرتے کیا ہیں؟ یہ اذا کانت فاؤ، اگر جو فا ہے افتعال کا وہ واو ہو تو عبد لطان، تو واو کو جو ہے تا میں بدل دیتے ہیں. تا کو کچھ بھی نہیں کرتے، تا ویسے کا ویسے رہے گا. ٹھیک ہے. یہاں پہ افتعال کا تا جو ہے یہ ویسے کا ویسا ہی رہے گا، اس کو نہیں بدلنا. اب ہم نے جو چیز کو بدلنا ہے وہ جو واو آ رہا ہے اس کو بدلیں گے، واو کو تا میں بدل دیں گے. جیسے اتقا،
ایک جو ہے یہ یہ جو تا ہے، یہ واو کو تا میں بدلا گیا ہے، اور دوسرا تا جو ہے وہ افتالہ کا اپنا تا ہے، تو یہ اس وجہ سے اتقا ہو گیا ہے۔ جیسے وسالہ، وسالہ کا مطلب پہنچنا، تو یہ کیسے ہو جائے گا؟ یہ کیسے ہوگا؟ یہ جو ہے اب کسرہ کو واو کے ساتھ تو آپ پڑھ ہی نہیں سکتے، ٹھیک؟ اتصلا ہو جائے گا۔ ٹھیک ہے، کسرہ کو اگر واو سے پہلے کسرہ ہو تو یہ تو پڑھنا ہی ناممکن سی بات ہے، ٹھیک ہے، پتہ نہیں اس کو کیسے پڑھیں گے، ٹھیک ہے؟ تو یہ اس طرح ہو جائے گا، ٹھیک ہے؟ اب ہم نے تا کو نہیں چھیڑنا، تا ویسے کی ویسے رہے گی، واو کو تا میں بدل دینا ہے۔ یہ جو واو ہے اس کو ہم نے تا میں بدل دینا ہے۔ جب اس کو تا میں بدلیں گے تو دو تا اکٹھے ہو جائیں گے، ٹھیک ہے؟ جب دو تا اکٹھے ہو جائیں گے تو یہ اتصالہ ہو جائے گا، دو تا کو شدہ کے ساتھ جب لکھیں گے تو یہ اتصالہ ہو جائے گا۔ وحدہ، واو آ گیا پہلا کلمہ، ٹھیک ہے؟ تو اس واو کو ہم نے وہاں پہ آ کے تا میں بدل دینا ہے۔ پہلے تو واو کے ساتھ لکھتے ہیں تاکہ اصل پتہ لگ جائے، ٹھیک ہے؟ تاحدہ ویسے کا ویسے رہ جائے گا، تو یہ واو جو ہے فا کلمہ ہے، یہ افتعالہ کے وزن پہ ہے، تو یہ واو کو تا میں بدلیں گے تو کیا ہو جائے گا؟ اتحادہ ہو جائے گا، دو تا اکٹھے ہو جائیں گے، جب دو تا اکٹھے ہو گئے تو اتحادہ ہو جائے گا۔ واقفہ، واقفہ کا مطلب مناسب ہوتا ہے، مناسب، سوٹیبل، ٹھیک ہے؟ تو اس میں بھی واو ہے، تو واو پہلے ہم واو کے ساتھ ہی لکھ لیتے ہیں، ٹھیک ہے؟ تو یہ اے تا وا تا فاقہ ہو جائے گا، واو کا پتہ نہیں کیسے پڑھنا ہے یہاں پہ، ٹھیک ہے؟ تو جب اس واو کو ہم نے تا میں بدلنا ہے تو دو تا ہو جائیں گے، تو اتفاقہ ہو جائے گا، اتفاقہ، دو تا جو ہے وہ اکٹھے ہو جائیں گے۔ تو یہ تین جو ہے اس کے تھوڑے جو ہے وہ قانون تھے جو کہ ہم نے پڑھے تھے، جو کہ کمپلیکیٹڈ ہوتے ہیں، کہ اس کو ہم دال میں بدل دیتے ہیں، ٹھیک ہے، پھر تا میں بدل دیتے ہیں، ٹھیک ہے، پھر توئے میں بدل دیتے ہیں، تو یہ تین تبدیلیاں جو ہیں یہ باب افتعالہ میں ہوتی ہیں۔ اب اگلا جو ہے اس کو بھی جو ہے یہ یہاں پہ بتایا گیا ہے، اگر فا کلمہ جو ہے وہ واو ہو، ٹھیک ہے، تو پھر یہ اس کا جو فا ہوتا ہے، فا کلمہ، اس کو تا میں بدلتے ہیں، اس کے تا کلمہ کو تا ہی رہنے دیتے ہیں، فا کو تا میں بدل دیتے ہیں۔ تو اب جو ہے یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ جو اس کو اصلہ، ان کا جو اصلہ آپ نے بیان کرنا ہے، کل مما یاتی، ٹھیک ہے، جو بھی یہ نیچے آئے ہیں، سمم بین بابا ہو، پھر آپ نے ان کا باب بھی بتانا کہ یہ کس باب میں سے، ٹھیک ہے؟ ان کا سارا، ان کا سارا، یہ اس کا اصل کیا ہے؟ جیسے ان تازہ راہ ہے، ان تازہ راہ ہے تو اس کا اصل کیا ہے؟ نظارہ ہے، اور یہ کس باب میں سے ہے؟ یہ افتالہ باب میں سے ہے، ٹھیک ہے؟ اس میں کیا ہے؟ زائدت فی ہل حمزۃ و تاؤ، اس میں جو ہے حمزہ اور تا کا اضافہ کیا گیا ہے، اس میں حمزہ اور تا کا اضافہ کیا گیا ہے۔ اس میں افتالہ میں یہ جو حمزۃ الوصل ہے یہ ہے، اور اس فا کے بعد تا کا اضافہ کیا گیا ہے۔ تو اس پیٹرن پہ جو نیچے یہ آ رہے ہیں ان کا ہم نے بتانا کہ یہ کس باب میں سے ہے۔ ان کا سارا، اس کا اصل کیا ہے؟ روٹ جو ہے وہ کیا ہے؟
कैसरा। कसर। कसरा। कसारा। इसका जो रूट है जो है वो कसारा है। तो इन कसारा फिर किस बाब में से हुआ? इनफियाल। इनफाल। बाब इन इनफियाल। इन फाला। फाला। ये इन इफ्ताला। फाला। इन फाला बाब में से है, इफ्ताला बाब में से नहीं है, ठीक है। अल्लाह। ये इन फाला बाब में से। इसमें अलिफ और नून का इजाफा किया गया है। तो इसमें क्या हुआ है? इसमें जायदत अलिफ और नून। फी अल हमजतु वन नून। इसमें हमजा और नून का इजाफा किया। जायदत फी हिल हमजतु वन नून, इसमें हमजा और नून का इजाफा किया गया। इन फतहा। इसका असल क्या है? फतह। फतह। फतहा। इसका असल फतहा है। तो इसका इन फतहा का बाब कौन सा हो जाएगा? इनफाला। इन फाला इसका बाब हो जाएगा। ये इन फाला बाब में से है। तो इसमें क्या हुआ? इसमें वही है ज़ाइदत फी हिल हमजतु वन नून। इसमें भी हमजा और नून का इजाफा किया गया। इन तकला। इन तकला का असल क्या है? नकला। नकला। इन तकला का असल नकला है। तो ये फिर इन तकला किस बाब में से हुआ? इफ्तियाल। इफ्ताला। इफ्तियाला बाब में से हुआ। ठीक है, इस ये इफ्तियाला बाब में से हुआ। ये किसी का कैमरा खुला है वो बंद कर ले, रिकॉर्डिंग में आ जाता है। ठीक है। ये हो जाएगा इफ्ताला बाब में से। इसमें क्या है? इसमें जाइदत फीही हमजतु व ताउ। इसमें हमजा और ता का इजाफा किया गया है। ठीक है, जाइदत फीहिल हमजतु व ताउ। इसमें हमजा और ता का इजाफा किया गया है। इन तशरा। ठीक है। इन तशरा। न, नशरा। नशरा। ठीक है। इसका असल क्या है? नशरा। तो ये फिर किस बाब में से हुआ? इनफियाल। क्यों? इफ्तियाल, बाब इफ्तियाल में इफ इफ्ताला। इफ्ताला। ये जो है बाब इफ्ताला में से हो जाएगा। और इसमें भी क्या हुआ? जाइदत फी हिल हमजतु व ताउ। इसमें भी हमजा और ता का इजाफा किया गया। इन कता। इसका असल क्या है? कता। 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 तो ठीक है, तो कता। तो इसमें क्या असल बाब इसका क्या हो गया? इनफियाल। इन इनफाला। इन फाला। ठीक है, और इसमें क्या है? जाइदत फी हिल हमजतु वन नून। ठीक है, जाइदत फी हिल हमजतु वन नून। इसमें हमजा और नून का इजाफा किया गया है। अच्छा जी, आगे है इन तसारा। इसका नसरा। नसारा। इसका असल नसारा है। तो इसका बाब कौन सा हो जाएगा? इफ्ताला। इफ्ताला। ठीक है, तो इसमें भी जाइदत फीहिल हमजतु वत्ताउ। ठीक है, जाइदत फीही हमजतु वत्ताउ। ठीक। हम जो है मुतावा के बारे में पढ़ चुके हैं कि जो मफूल होता है वो दूसरे, जब उसमें हमें उसको चेंज करते हैं तो वहां जाके फाइल बन जाता है। ठीक है, और उसका फाइल जो है वो गायब हो जाता है, हज़फ हो जाता है। और रफातु सौता।
میں نے आवाज बुलंद की। इसमें तू क्या है? तू क्या है इसमें? तो फाइल। फाइल। तो फाइल। और असौता मफऊल। मफूल हो जाएगा। तो ये रफा, ये फाला है, ठीक है। तो इसमें क्या होता है कि फाला जो है, जो कि बुनियादी बाब है हमारा, फाला का जो वो मौता है वो इफ्तियाला है, ठीक है। फाला को हम जब इफ्तियाला में बदलते हैं, इफ, अच्छा जी, ठीक है, इफ्तियाल, ठीक है। तो ये उसका यानी कि वो बन जाता है, मोता बन जाता है। उसमें क्या होता है कि उसका मफूल जाके फाइल बन जाता है। जैसे कि हम पिछले उसमें हम पढ़ते रहे हैं, तो इसमें क्या होता है, मफूल भी जो है वो फाइल बन जाता है। ये पहला जो है, ये इसलिए लिखा है कि फाला ये पहला बाब है। फेल का पहला बाब जो है वो फाला है, तो इसलिए साथ एक लिखा है, ठीक है। और ये फाइल बन जाता है किस बाब में जाके? आठवें बाब में। आठवां बाब कौन सा है? इफ्ताला। इफ्ताला ये आठवां बाब है। तो मफूल भी जो है, फाला को जब हम इफ्ताला में बदलेंगे तो उसका जो मफूल होता है वो फाइल बन जाएगा। इर्तफा, हमने रफा को बदला है, ठीक है, रफा को इर्तफा में बदला है, तो ये इफ्ताला के वजन पे है। रफा को इफ्ताला के बाब में बदल दिया तो असौता असौतु हो जाएगा। आवाज बुलंद हुई, ठीक है। तो बुलंद करने वाला इसमें फाइल जो है वो गायब हो जाता है। आवाज बुलंद हुई। मल तुल कूबा, मैंने कप भरा। मला, ये मला है, ठीक है। मला तू, मैंने भरा अलकूबा, कप को। तो मला जो है ये फाला के वजन पे है, जिसको हमने इफ्ताला के वजन पे बुलाना है। तो इफ्ताला के वजन पे जो है ये क्या बन जाएगा? इम्तला अल कुबु। इमताला अलकूबू। तो अलकूबा यहाँ पे जो है, अलकूबू जो है जिसका फाइल बन गया। जमातु तुल्लाबा, ठीक है, मैंने तुलबा को इकट्ठा किया। जमा है, तू फाइल है, और अतुलाबा जो है ये मफूल है। मैंने तुलबा को इकट्ठा किया। अब जमा जो है इफ्तारा के बाद उसके उसमें आएगी। अब उसके इफ्ताला के उसमें इसको बदलेंगे तो क्या हो जाएगा? इज्तमाअत तुल्लाबु। इज्तमा अतुलाबु। अतुलाबा ये उसका जो है वहां जाके फाइल बन जाता है। अच्छा जी। अब हम पढ़ते हैं इसके नौवें को। ये जो है मिसालें हैं नीचे, ठीक है। और ये इसमें से जो बाब इफ्ताला में से हैं, ठीक है, ये मिसालें हैं बाब इफ्ताला की। आपने जो तयन करना है इनमें से माजी कौन सा है, मुदारे कौन सा है, अमर कौन सा है, ठीक है। वल मुशत्तकाति मुख्तलिफतिन। तो इसमें से ये चीजें आपने जो है ये उसको ढूंढने हैं। तो इसकी पहली जो आयत है, ठीक है, वहीं से इसको शुरू करते हैं।
औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम की तंजीली। ठीक है, जैसा कि कुरान में आया है, यौमा नक़ूलु लि जहन्नम हलिम तलाती व तक़ूलु हल मिन मजीदिन। तो ये मिन जायदा है, हम इसको पढ़ चुके हैं। ठीक है, यौमा नक़ूलु, उस दिन हम कहेंगे, ली जहन्नम, जहन्नम से, ये हल है। ठीक है, तो आगे फिर आगे वो हमज़तुल वसल है, तो इसको कसरा दे के पढ़ेंगे। हलिम तलाती, क्या तुम भर गई हो। ठीक है, इस दिन हम दोजख से पूछेंगे कि क्या तू भर गई है। वतक़ूलु, और वो कहेगी, हल मिन मजीदी, क्या कुछ और है, क्या कुछ और भी है। तो इसमें से इफ्तियाला के वजन पे ये जो है इम्तलाती, ये फेल माजी है। अच्छा जी, दूसरा है क़ाल तआला वअमुर अहलका बिस्सलाती वस्तबिर अलैहा। तो इसमें कोई नजर आता है इफ्ताला के बाब में से? वस्तबिर। वास्तव वस्तबिर है, ये क्या है? अमर। अमर है। अमर का सिर। ये उसका अमर का सिर। ये उसका अमर हो जाएगा। अच्छा अच्छी। तो वअमुर अहलका बिस्सलाती, अपने जो है घर वालों को नमाज का हुक्म करो। वस्तबिर अलैहा, और उस पर जो है कायम रहो, और उस पर कायम रहो। तो ये वस्तबिर, ये अमर है, तो इसमें भी जो है ये ता को बदला गया है। अच्छा जी। अस्तमिहु इला तलावतिल कुरआनिल करीम मिनल इज़ाअती कुल्ल सबाहिन। मैं हर हर रोज सुबह कुरान पाक की तिलावत सुनता हूँ, मिनल इज़ाअती, रेडियो स्टेशन से। मैं रेडियो से हर रोज कुरान पाक की तिलावत सुनता हूँ। तो अस्तमिउ, ये क्या हो जाएगा? इल्म मुजारे। ये फेल मुदारे हो जाएगा। अच्छा जी। यकूलुल मुज़ीउ, अनाउंसर या ऐलान करने वाला कहता है, अय्युहल मुस्तमिऊना, अय्युहल मुस्तमिऊना, ए सुनने वालों। ठीक है, ये क्या है? इसम मुश्तक है। ठीक है, ए सुनने वालों, अल किरामु। ठीक है, तो अल किराम यानी कि मोहतरम के माने में ले लें आप। ठीक है, तो ए सामीन कह लें आप, हम लोग यह क्या कहते हैं, ए सामीन कराम, जैसे वो रेडियो पे या टीवी पे ऐलान किया जाता है, तो सामीन कराम कहा जाता है। ए सामीन कराम, इलाइकुम नशरत अल अखबार, यह खबरें लीजिए। इलाइकुम का मतलब लेना होता है, इलाइकुम का मतलब लेना होता है। ये हम यह पिछले असबाक में पढ़ चुके हैं इसको। ठीक है, ये जो है ये इसम है। ये कौन सा इसम है? ये इसम फाइल है। इलैकुम ये इसम फाइल है, और ये खुद का मानी देता है, इसका मतलब लेना होता है। ठीक है, उर्दू में हम लेने का क्या तर्जमा करेंगे? ठीक है, तो मतलब यही है कि खबरें जो है वो पेशे खिदमत हैं, यूं कह लें आप। ठीक है, तो खबरें लीजिए, अब खबरें लीजिए क्या होता है? मतलब यह है कि खबरें पेशे खिदमत हैं, यूं कह लें आप। अच्छा जी। दाऊतुल्लाह फिल मुल्ताजिमी। अच्छा जी, तो क्या मतलब हो गया इसका?
دعوتو میں نے دعا کی، دعوتو میں نے دعا کی، دعوت اللہ اللہ سے، میں نے اللہ سے دعا کی، فی الملتزمی، یہ ملتزم یہ ہے، یہ جگہ کا نام ہے، ٹھیک ہے، جو کہ بیت اللہ کے پاس ہے میرے خیال میں، ایسے ہی ہے نا؟ جی سر. ہاں جی، تو یہ بھی یہ ہے، اس جی سر ایسے ہی ہے. یہ اسم مشتق ہے. ابتسم لا تکن آبسن، مسکراؤ، ٹھیک ہے، ابتسم مسکراؤ، لا تکن آبسن، ٹھیک ہے. تو آبسن کے یہاں پہ مطلب ہوئے گا بد مزاج مت بنو، لا تکن مت بنو آبسن بد مزاج. تو یہاں پہ کوئی ہے؟ باب افتیاز فعل امر. امر ہے. امر ہے، ٹھیک ہے، یہ ابتسم امر ہے، افتال باب افتالہ میں سے یہ امر ہے اس کا. اتصلت بی ابی عاطفیا واخبرته بموعد سفری. اچھا جی، اتصلت کیا ہے؟ فعل ماضی. فعل ماضی ہے، ٹھیک ہے. تو اتصلت بی ابی، میں نے اپنے ابو سے جو ہے رابطہ کیا، عاطفیاً فون پہ، ٹھیک ہے، میں نے اپنے ابو سے فون پہ رابطہ کیا. اچھا یہ کیا ہوا؟ وَأَخْبَرْتُهُ، اور میں نے انہیں بتایا یا خبر دی، وَأَخْبَرْتُهُ، اور میں نے انہیں خبر دی، بِمَوْعِدِ سفری. تو بِمَوْعِدِ سفری کیا ہو جائے گا؟ اپنے سفر کی، یعنی کہ تاریخ کہہ لیں آپ. لوٹنے کے بارے میں. ہاں ٹھیک ہے، لوٹنے اپنے کے بعد. لوٹنے کے بارے میں، یا اپنے سفر کی تاریخ کے بارے میں، ٹھیک ہے. یعنی کہ اس میں جو ٹائم اور ڈیٹ ہوتا ہے، موعد کہتے ہیں اپوائنٹمنٹ کو، ٹھیک ہے. تو اپوائنٹمنٹ میں ہم جو ہے سفر کی کیا اپوائنٹمنٹ ہوتی ہے، سفر کی اپوائنٹمنٹ کیا یہی ہوتی ہے کہ اس کا ٹائم اور ڈیٹ ہوتی ہے یا بکنگ ہوتی ہے، ٹھیک ہے. تو یہاں پہ بکنگ کہہ لیں آپ اس کی، اپنے سفر کی بکنگ کی. تو سفر کی بکنگ کیا مطلب کہ اس کے ٹائم اور وقت کی. قال تعالی، اللہ تعالیٰ نے فرمایا، وَمَن يَتَّقِ اللَّهَ، اور جو کوئی اللہ تعالیٰ سے ڈرتا ہے، يَجْعَلْ لَهُ مَخْرَجًا، ٹھیک ہے، تو وہ اس کے لیے جو ہے مشکل سے نکلنے کا راستہ پیدا کر دیتا ہے. جو کوئی اللہ سے ڈرتا ہے، اللہ اس کے لیے مشکلات سے نکلنے کا راستہ پیدا کر دیتا ہے. وَيَرْزُقْهُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبُ، اور اس کو وہاں سے رزق دیتا ہے جس کا اسے گمان بھی نہیں ہوتا، ٹھیک ہے. تو یتقی کی یہ کیا ہے؟ فعل مضارع. فعل مضارع. یتقی فعل مضارع ہے؟ جی. نہیں، یہ فعل مضارع تو اتقى نہیں ہے، يتقي. یہ تو اسم مشتق نہیں ہے، یہ تو مشتاق میں نہیں، یہ یتق. فعل ہے. اچھا اچھا جی، آگے ہے یہ تاسیبو کیا ہے؟ یہ فعل مضارع. فعل مضارع ہے، ٹھیک ہے، باب افتیاز. ٹھیک ہے. اچھا جی، یتجہ المسلمون فی صلواتہم الی الکعبۃ المشرفۃ، مسلمان نماز میں اپنا چہرہ کعبہ کی طرف پھیر لیتے ہیں، ٹھیک ہے. یہ وجہ ہا سے ہے، ٹھیک ہے، وجہ ہا ہے تو واؤ کے ساتھ شروع ہو رہا ہے، تو واؤ جو ہے پھر تا میں بدل جاتی ہے، تو یہ یتجہ، ٹھیک ہے، وہ اپنا چہرہ پھیر لیتے ہیں. کون؟ مسلمان. مسلمان نماز میں، اپنی نمازوں میں چہرہ
کعبہ شریف کی طرف پھیر لیتے ہیں. اس میں قال صلی اللہ علیہ وسلم ومن ادعا، اور جو کوئی دعویٰ کرتا ہے، مطلب کسی چیز کا دعویٰ کرتا ہے، ما لیس لہ، جو کہ اس کی نہ ہو. جو کوئی کسی چیز کا دعویٰ کرتا ہے، ما لیس لہ، جو اس کی نہ ہو، فلیس منا، وہ ہم میں سے نہیں. ٹھیک ہے، وہ ہم میں سے نہیں. جو کوئی دعویٰ کرتا ہے ایسی چیز کا جو اس کی نہ ہو، فلیس منا، وہ ہم میں سے نہیں. اچھا جی. آگے ہے قال تعالیٰ فی سورۃ الفرقان یوم یعض الظالم علی یدیہ. اس دن جو ہے ظالم لوگ اپنے ہاتھوں کو جو ہے چبائیں گے یا کاٹیں گے. ظالم انسان اپنا ہاتھ کیا کرے گا؟ چبائے گا. اس دن ظالم اپنا ہاتھ چبائے گا. یقول، اور کہے گا یا لیتنی، یا لیتن، یا لیتا نتخذت مع الرسول سبیلا، کاش میں نے، اے کاش میں نے رسول کا راستہ جو ہے اپنایا ہوتا. ٹھیک ہے، یا اے کاش میں نے رسول کی ہمراہی اختیار کر لی ہوتی. مع الرسول سبیلا یعنی کہ رسول کے راستے، رسول کے ساتھ، یعنی کہ سبیلا راستے کو کہتے ہیں. اے کاش میں نے رسول کے راستے کی، یا رسول کی جو ہے وہ ہمراہی جو ہے اختیار کر لی ہوتی، یعنی کہ رسول کی بات مان لی ہوتی. یا وی لتی، اے میری بربادی. ٹھیک ہے، ہائے میری بربادی. لیتنی لم اتخذ فلانا، کاش میں نے خلیلا، کاش میں نے فلانے کو اپنا دوست نہ بنایا ہوتا. تو وہاں پہ جو آدمی پچھتائے گا وہ اپنے دوست کی وجہ سے پچھتائے گا. اس لیے کہتے ہیں کہ جو آپ کا دوست ہوتا ہے وہی آپ کا ایمان ہوتا ہے. تو ہمیں سب سے جو اہم چیز ہوتی ہے اپنے دوستوں کو چننے میں جو ہے احتیاط کرنی چاہیے. اگر دوست جو ہے وہ جنت کے راستے پہ چلنے والا ہے تو وہ اس کو دیکھا دیکھی آپ بھی اسی راستے پہ چل پڑیں گے. اور آپ جو ہے اگر خود بے شک اچھے اچھے راستے پہ چل بھی رہے ہیں، لیکن کوئی موقع ایسا آئے گا کہ آپ اپنے دوست کے راستے پہ چلنا شروع ہو جائیں گے. تو وہاں پہ جو آدمی پچھتائے گا وہ اسی وجہ سے پچھتائے گا کہ کاش میں نے فلاں کو اپنا دوست نہ بنایا ہوتا. ٹھیک ہے، تو اس کے بعد جو ہے یہ ایزا جو ہے یہ فجائیہ ہوتا ہے. اچھا جی، وہی ایک، یعنی کہ جو پچھلے بار انفالہ میں ہم نے پڑھا تھا کہ اگر اس سے پہلے حمزہ قطعی آ جائے، یعنی کہ حمزہ استفہام کا آ جائے، تو انفالہ کا حمزہ جو ہے وہ حذف ہو جاتا تھا. تو اسی طرح افتالہ کا حمزہ بھی جو ہے وہ حذف ہو جائے گا. تو یہ حمزہ جو ہے وہ استفہام کا آ جائے گا تو یہ افتعالہ ہو جائے گا. اور جب یہ افتعالہ ہوگا تو اس کا مطلب ہے یہ حمزہ استفہام کا ہے. اور اگر حمزہ استفہام کا ہوگا تو اس کا مطلب ہے کہ یہ سوالیہ ہے. قال تعالی استفل بناتی البنین، تو یہ آ جو ہے یہ حمزہ استفہام کا ہے. اچھا جی، کیا مطلب ہوگا اس کا، اس آیت کا؟ استفا کا مطلب کیا ہوتا ہے؟
चुनना होता है। चुनना। चुनना, ठीक है। अस्तफल बनाती है लल बनीनी, ठीक है। क्या तुम तुमने चुना बेटियों को चुन लिया बेटों पर। बेटों पर, ठीक है। क्या उसने बेटियों को चुन लिया बेटों पर। मतलब है कि बेटियों को फोकस दी बेटों पर, इस मानी में भी इस्तेमाल हो सकता है, ठीक है। ये यहाँ पे चुनने के मानी में आ रहा है। उसके बाद जो है, इज़ा के बारे में हमने पढ़ा था कि इज़ा फजाइया होती है। जब कुछ चीज अचानक जो है वो वाक़ होती है, तो उसके लिए भी जो है वो इज़ा फजाइया जो है वो इस्तेमाल होती है। फायदा हुआ करीबुन, ठीक है। हाजी ही, जैसे हमने सबक में पढ़ा था कि हम तो समझ रहे थे कि इम्तिहान नजदीक, हम इम्तिहान दूर है। फायजा हुआ करीबन, वो तो अचानक करीब आ गया। तो ये जो है इज़ा, ये अचानक के मानों में आता है। हाजी इज़ल फुजायतु तुफीदु वक़ूअ अमरिन गैर मुतवक्के, जो गैर मुतवक्के काम होता है उसके होने में जो है ये इस्तेमाल होता है, ठीक है। तुफीदु का मतलब फायदा देना, फायदा क्या देना, मतलब कि इस्तेमाल होता है, ठीक है। तदखलु अल जुमलत इस्मिया, ये जुमला इस्मिया पे दाखिल होता है। वह यजूजुल इब्तिदा बिन नकराती बादाहा, ठीक है। तो इसके बाद जो इसका जो इब्तिदा होता है वो नकिरा होता है। जैसे फाइजा मुदीरुल जामियाती, फाइजा हय्यतुन, ठीक है। तो ये चीजें जो है इसको हम इंशाल्लाह कल पढ़ लेंगे, ठीक है। तो आज के सबक के बारे में कोई है, कोई बात पूछने वाली। चलें इसको खत्म करते हैं। इंशाल्लाह कल जो है इसको आगे जो है वो कर लेंगे। इला लिकाई मस्सलामा, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम सलाम। वालेकुम अस्सलाम।